اپنے اندر سے اپنے آپ کو حسین بنانا کہ کم سے کم ریسورسز میں زیادہ سے زیادہ لوگ تمہارے ساتھ کام کرنا چاہیں, تو لوگ یہ کہیں کہ یار میں اس کے ساتھ اس لیے کام نہیں کر رہا کیونکہ یار یہ پیسے اچھا دیتا ہے. لوگوں کو قائل کرنا میں اس کے ساتھ اس لیے کام کر رہا ہوں یار اس کے ساتھ گروتھ بہت ہے, اس کے ساتھ سیکھنے کو بہت ملتا ہے, چیلنج بڑا ہے اس کے ساتھ, بہت مزہ آتا ہے اس کے ساتھ چلنے کے اندر. اپنی شخصیت کو ان لمحات میں لے کے جاؤ, ان گرائنڈز میں لے کے جاؤ, ان محل میں لے کے جاؤ جہاں پہ تمہارا نفس چیخے مار دے. ان کمفرٹ زون اور کنوینئنسز کو چھوڑو گے, دیکھنا تمہارے اندر ایسی ایک امامت آنا شروع ہو جائے گی کہ تم بات کرو گے اور لوگ بیٹھ جائیں گے وہاں پر. باقی سفر یہ لمبا ہے, اس کی لیکچر شاپس بھی بہت لمبی ہیں, اس کی ورک شاپس بھی بہت لمبی ہیں. اگر زندگی کے اندر وہاں تک پہنچنا ہے جہاں واقعی تم ایک امپیکٹ کریٹ کر سکتے ہو لوگوں کے دلوں میں, تم ایک طوفان کھڑا کر سکتے ہو لوگوں کے دلوں میں, تم لوگوں کے دلوں کے اندر وہ انقلاب پیدا کر سکتے ہو کہ وہ کم پیسوں میں تمہارے ساتھ کام کریں, کم پیسوں میں تمہارے لیے والنٹیئر کریں, چھوٹی سی کمپنی کو پاکستان کے بڑے ریکٹس کے اوپر فائل کرنا اگر تم چاہتے ہو, تو سب سے ان اصولوں کے ساتھ زندگی جینا کہ گیا ہوا وقت ہاتھ نہیں آتا, دس از یور ٹائم. فضولیات کے اندر وقت ضائع کرنا ہے, آگے جا کے چھوٹی چھوٹی چیزیں کہاں کام آتی ہیں آپ سوچ نہیں سکتے, کہاں کہاں پر کون سا بیج لگایا ہوا ہے وہ کہاں کہاں پر کیسے جواب دیتا ہے پتا نہیں ہے. عبداللہ بن مسعود ایک چھوٹا سا بیج تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا, آپ نے ایک دفعہ دودھ مانگا ان سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تو انہوں نے دودھ نہیں دیا, انہوں نے کہا میں مالک سے پوچھے بغیر نہیں دوں گا. چھوٹا سا بیج تھا, ابو بکر کے ساتھ جا رہے تھے, چھوٹی سی انویسٹمنٹ کی, آگے جا کے عبداللہ بن مسعود کتنا بڑا عالم دین, کتنا بڑا فقہ کا امام اور پھر گورنر بنے. تو اپنی زندگی میں یہ چھوٹی چھوٹی انویسٹمنٹس کرتا رہے اور فوکس رکھے اپنی منزل کے اوپر, اپنے دشمنوں کو اینالائز کرے. وہ زندگی جس میں بالکل ہی کوئی دشمن نہیں ہے یہ بھی کوئی زندگی ہے, اس کا مطلب ہے تیرے کلیجے نے چیلنج نہیں کیا کسی کو. اور اگر وہ زندگی جس میں ہر بوئے تو ہوتے ہی دشمن ہے گئے, ہے بھی میرے خیال میں ڈنگر زندگی ہے, یہ اندر بھی کوئی فائدہ نہیں ہے گا. ہر جگہ ہی تو عجیب تیری شخصیت ہے کہ لوگ تجھ سے چڑھ کھا جاتے ہیں. زندگی وہ ہے جہاں دشمنیاں بھی ہوتی ہیں, دوست بھی ہوتی ہیں, اور اینڈ میں دشمن بھی. ورائتا نا سید خلون فی دین اللہ افواجا, تیری فوج کا حصہ بنتا ہے دشمن بھی. زندگی وہ ہوتی ہے کہ جہاں تیری جیت کے اوپر بھی تیرا دشمن کہے یار کیا اس پٹھے کا بندہ تھا جیتنا یہاں پر. اور زندگی وہ ہوتی ہے جس میں دشمن تجھے ہرانے کے بعد بھی کہے بندے کو تو میں نے گرا دیا ہے لیکن جیت وہی ڈیزرو کرتا تھا, پٹھا وہی مضبوط تھا. اتنا کہتے ہیں اپنے دشمنوں کو اتنا ہارڈ ٹائم دے کہ ان کی کلیجوں سے چیخ نکل جائے کہ ہم نے واقعی کوئی شیر, یا شیر سے ہارے ہیں یا شیر کو ہرایا ہے. دونوں حالت کے اندر شیر کی تعظیم ہوتی ہے, بندے کی تعظیم نہیں ہوتی. سوال یہ ہے شیر بنو, کیونکہ اس کی ہار بھی سمبولک ہوتی ہے, اس کی جیت بھی سمبولک ہوتی ہے. مثال گیدڑ کی نہیں شیر کی دی جاتی ہے, مگر یہ کلیجے چاہیے ان کاموں کو کرنے کے لیے, وہ جگر چاہیے ان کاموں کو کرنے کے لیے. اور یہ چھوٹی سوچوں کے ساتھ نہیں بنتا, یہ 2 روپے کے جھگڑوں کے اوپر نہیں بنتا, یہ 2 روپے کے مسائل پہ نہیں بنتا, یہ ٹھنی چونیوں کے مسئلے نہیں ہیں, یہ تو اپنی آپ کو جلانے اور برباد کرنے کا سلسلہ ہے. تب جا کے بیج اگتا ہے. بہادر شاہ ظفر کہتے ہیں کہ ہر کسی کو پیڑ اور پودا اور پھل بننے کا شوق ہے. Everybody wants to be fruits and apples. ہر آدمی بننا چاہتا ہے کہ میں پھول اور پھل بن جاؤں, لیکن ہم تو وہ کھاد بننے کا کہتے ہیں, وہ بیج بننے کا کہتے ہیں جو زمین میں دفن کرتا ہے اپنے آپ کو, گمنام ہو جاتا ہے. لوگ آتے ہیں اور پھلوں کی تعریفیں کر رہے ہوتے ہیں لیکن وہ بیج دفن کرتا ہے اپنے آپ کو, گمنام ہوتا ہے مٹی کے نیچے. کوئی اس کے دکھوں کو نہیں جانتا, کوئی اس کی تنہائیوں کو نہیں جانتا, اور وہ زمین سے جنگیں لڑ کے اس بیج کو اپنے آپ کو پھاڑ کے ایک درخت بناتا ہے. سارا جہاد وہ بیج کرتا ہے اور سارے فائدے قوم کے پھل پودے اٹھاتے ہیں, تعریفیں سیب اور پھل اور پھول لے جاتے ہیں, بیج کو لوگ بھول جاتے ہیں, لیکن اصل بنیاد بیج ہوتی ہے. بیج بننا اس امت کا بیٹا, اس قوم کے اپنے ویژن کا, اپنی کمپنی کا, اپنے خاندانوں کا بیج بننا, کہ تمہاری بنیادوں کے اوپر نسلیں جمع ہوں, نسلیں کھڑی ہوں, پھل پھول لگیں تمہیں. اور انہیں درختوں کو پھل لگتا ہے جن میں عاجزی ہوتی ہے, جو جھکے ہوئے ہوتے ہیں, جو ہمبل ہوتے ہیں, جو اپنی نفس سے آزاد ہو کے قوم کے جمیع تر بینیفٹ کے اوپر اپنے تکبر کی قربانی دیتا ہے, اپنی میں کی قربانی دیتا ہے, اپنی مزاج کی قربانی دیتا ہے, اپنے وقت کی قربانی دیتا ہے, بغیر مفادات کے کھڑا ہوتا ہے, بیماریوں میں لڑتا ہے اپنے خوابوں کے لیے. ایسے لوگ جا کے پھر جا کے کئی پرسنٹ کا چینج آتا ہے, اور یہ کرتے رہنا ہوتا ہے, کرتے رہنا ہوتا ہے, اس حد تک کہ آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ آپ کا نام کن کن محفلوں میں اور کن ستاروں اور افلاک کے اوپر چلا جاتا ہے. تو یہ شہرت کے لیے, لوگوں کو جھکانے
کے لیے، کسی کو ذلیل کرنے کے لیے، کسی کو تھلے لگانے کے لیے انسان خواب نہیں دیکھتا. امپاورمنٹس ہوتی ہیں جب انسان کام کرتا ہے اپنی نفس سے آزاد ہو کے. جو انسان کام کرتا ہے لوگوں کے لیے کام کرتا ہے اور اپنے لیے بھی کرتا ہے، لیکن اس میں آپ کو علمی مسل بھی چاہیے، اور اس میں آپ کو عملی مسل بھی چاہیے، اس میں آپ کو نیت بھی چاہیے، ارادہ بھی چاہیے، قصد بھی چاہیے، نتیجہ بھی چاہیے، محاسبہ بھی چاہیے، علم بھی چاہیے، یقین بھی چاہیے، صبر بھی چاہیے، دوام بھی چاہیے، سیاست بھی چاہیے. اس لیے اگر آپ اس کے اوپر آج کام کرنا نہیں شروع کریں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، 20-15 سالوں کے بعد جہاں بھی زندگی کھڑی ہوگی نا، وہ فیصلہ آپ کا ہوگا. جو بھی انسان کچھ ہے نا، اللہ پر بلیم نہیں کرنا. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. انسان کی زندگی جہاں بھی کھڑی ہے وہ اس کا کیا ہے. کئی سنی بات میں کوئی غلطی ہوگی تو ساری میری تھی. کوئی حق اگر ہم نے قوم کے لیے بیان کیا وہ قوم کا تھا. اللہ تعالیٰ آپ کو ایک معنی زندگی عطا فرمائے، ایک کامیاب لیڈر بنائے. وہ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم.